औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर से देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। औरत माँ भी है, बहन भी है, बेटी भी है। औरत को अल्लाह ताला ने बड़ा रुतबा दिया है। अगर माँ है तो औरत के कदमों में, माँ के कदमों तले जन्नत रख दी है। अगर बेटी है तो घर में रहमत का सबब है। अगर बीवी है तो घर का सुकून है। और औरत ने ही घर को जोड़े भी रखा है। औरत ने तस्बीह में धागे का किरदार अदा किया है। जिस तरह धागा होता है ना तस्बीह में, जो सारे दानों को आपस में जोड़ता है, इसी तरह औरत ने भी धागे का किरदार भी अदा किया है। पूरी फैमिली को जोड़े रखने का किरदार औरत ने अदा किया है। और किसी जगह पर औरत ने घर में फसाद भी बर्पा किया है, घर का सुकून भी बर्बाद किया है। एक तरफ औरत ही घर का सुकून भी है। कोई कोई औरत घर में आ जाती है तो घर का सुकून बन जाता है, घर की रौनकें बहाल हो जाती हैं, घर के बड़े मसाइल जो हैं वो हल हो जाते हैं। और कोई कोई औरत होती है जो अगर घर में आ जाती है या किसी की ज़िंदगी में आ जाती है तो उसकी ज़िंदगी तबाह और बर्बाद हो जाती है। औरत ही है जिसने इस्लाम में बड़ा किरदार अदा किया है। और औरत ही है जिसने सल्तनतें भी तबाह कर दी हैं। अल्लाह ताला ने औरत को बड़ा मुकाम दिया है, लेकिन कुछ औरतें जिन्होंने अंत चुक के रख दी है, तबाही मचा के रख दी है। आज आपको जो वाक़या बताने लगे हैं, ये भी एक औरत है। और ये पढ़ी लिखी मास्टर की तालबा, मास्टर की तालबा लड़की है। औरत भी नहीं, बहुत बड़ी औरत नहीं, कोई शादीशुदा नहीं, मास्टर की तालबा औरत है, लड़की है, जिसने ये कारनामा अंजाम दिया, जिसने इश्क मोहब्बत किया, अपने माँ बाप की इज्जत को पहले तो रोंद के रख दिया और बाद में फिर उसी आशिक को जिसके लिए अपने माँ बाप की इज्जत तक ना देखी, फिर उसी आशिक को मार भी दिया। ये वाक़या क्या है, पूरा वाक़या तफसील से आपको बताते हैं। ये लड़की जो है, इसका नाम है अरीबा और ये फैसलाबाद की रहने वाली है। और जिससे इसका इश्क मोहब्बत चल रहा था, उस लड़के का नाम है तलहा। तलहा और अरीबा के इश्क की कहानी और फिर अंजाम को बड़े तफसील से बताते हैं। इसकी एक बड़ी कलोर, बड़ी गूढ़ी सहेली है जिसका नाम है तस्मिया। तस्मिया और अरीबा दोनों बड़ी पक्की सहेलियां हैं। सब एक दूसरे के साथ शेयर की जाती है, अपनी पल पल की खबर एक दूसरे के साथ शेयर करने वाली ये दोनों सहेलियां हैं। अब जो तस्मिया है ये बाबर नगर की रिहायशी है और ये जो अरीबा है ये फैसलाबाद की। दोनों इकट्ठी पढ़ती हैं। ग्रेजुएशन करने के बाद तस्मिया अपने शहर बाबर नगर चली जाती है और ये जो अरीबा है ये उधर फैसलाबाद में ही एक यूनिवर्सिटी, अच्छी यूनिवर्सिटी में दाखिला ले लेती है। लेकिन दोनों की फ़ोन पर बात होती रहती है और अरीबा जो है वो गाए बगाए अपनी दोस्त तस्मिया से मिलने उसके शहर बाबर नगर कई बार जाती है और वालदैन को कोई इतराज़ नहीं। जब भी वो कहती है कि मैंने तस्मिया को मिलने जाना है बाबर नगर, वालदैन बड़े खुले दिल के साथ उसे छुट्टी देते हैं कि जाओ बेटा, अल्लाह के हवाले, खैर से जाओ और खैर से आना। ये फ़ोन पे गपशप बातचीत होते होते घर तक आना जाना, उधर फिर फिरना टुरना, घूमना फिरना, सारा निज़ाम चल रहा है। अब होता ये है कि अरीबा जाती है तस्मिया को मिलने उसके शहर बाबर नगर। शाम के टाइम अरीबा पहुंचती है, रात को खाना वगैरह खा के रात पूरी खूब गप्पें वगैरह लगाई, सुबह नाश्ता किया, दिन को भी जो कुछ डिनर वगैरह करना था किया और फिर शाम के टाइम पे दोनों सहेलियां जाती हैं पार्क में घूमने फिरने। और उधर पार्क में अरीबा पर नजर पड़ जाती है एक तलहा नामी लड़के की। वो उसे देखे ही जा रहा है, देखे ही जा रहा है अरीबा को, और अरीबा भी आगे से मुस्कुरा कर उसका जवाब दे रही है। मतलब ये कि उसे कह रही है कि तुम्हारे देखने से, मुझे घूरने से मुझे कोई बुरा महसूस नहीं हो रहा, बल्कि मुझे अच्छा लग रहा है। मतलब कि वो सिग्नल दे देती है कि तुम जो चाहते हो मैं उसके लिए हाजिर हूँ। तो देखने देखने की बात नहीं रहेगी, अब बात पहुंच जाती है
فون نمبر لینے اور دینے کا، فون نمبر لیا اور دیا جاتا ہے ایک دوسرے کا۔ اس کے بعد پھر گھر آ جاتی ہیں دونوں سہیلیاں، گھر آ کر بھی طلحہ کے بارے میں باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ اتنی دیر میں پھر طلحہ کا میسج آ جاتا ہے، ہیلو ہاؤ آر یو، کیا حال ہے، کیا کر رہی ہو، ٹھیک ہو، مطلب کہ یہ ایسے میسج اس طرح کی گپ شپ لگائی جاتی ہے۔ اور پھر اریبہ جو ہے وہ باول نگر سے واپس اپنے شہر فیصل آباد آ جاتی ہے۔ فیصل آباد آ کر بھی چاٹ پہ بات چیت، میسج پہ، کال پہ، مطلب کہ چل رہی ہے، طلحہ اور اریبہ کی آپس میں گپ شپ چل رہی ہے۔ پھر طلحہ جو ہے وہ فیصل آباد بھی کئی بار آتا ہے۔ اب طلحہ جو ہے وہ ایک کراکری کا کام کرتا ہے، کراکری کا کاروبار ہے، اس کا دکان وغیرہ ہے۔ طلحہ اور اس کا بھائی، چھوٹا بھائی ہے اس سے، وسیم اس کا نام ہے، یہ دونوں مل کر کراکری کا کام کرتے ہیں۔ اور طلحہ جو ہے اسے کرکٹ وغیرہ کھیلنے کا بھی شوق ہے، اکثر دوسرے شہروں میں میچ وغیرہ کھیلنے بھی طلحہ جاتا ہے۔ طلحہ جو ہے وہ اب فیصل آباد، باول نگر، کبھی اریبہ باول نگر آ رہی ہے طلحہ کو ملنے کے لیے، کبھی طلحہ جو ہے وہ فیصل آباد جا رہا ہے اریبہ کو ملنے کے لیے۔ اسی طرح کا سلسلہ جو ہے وہ 2 سال چلتا ہے۔ ان 2 سالوں میں دونوں کی ملاقاتیں جو ہوتی ہیں وہ زیادہ تر باہر ہوٹلوں میں ہوتی ہیں، ہوٹلوں کے کمروں میں ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ مطلب ہے کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب ہوٹلوں میں ملاقاتیں ہوتی ہیں ایک لڑکے اور لڑکی کی، تو وہ کیسی ملاقاتیں ہوتی ہیں۔ اب طلحہ جو ہے وہ ان ساری ملاقاتوں کی ویڈیو بھی بناتا ہے۔ اریبہ کو پتہ ہے کہ یہ ویڈیو بنا رہا ہے، اریبہ کی مرضی سے ویڈیو بن رہی ہے، لیکن اریبہ جو ہے وہ اتنی زیادہ مطمئن ہوتی ہے، وہ طلحہ کو اتنا پسند کرتی ہے، اتنا اسے چاہتی ہے کہ اسے اپنا سب کچھ مان لیتی ہے، اور اس پر بالکل کوئی اسے کسی قسم کا کوئی ڈاؤٹ نہیں ہوتا، اتنا زیادہ بھروسہ کرتی ہے اریبہ طلحہ پہ۔ یہ سارا سلسلہ، یہ سارا نظام 2 سال چلتا ہے۔ 2 سال کے بعد پھر ایک بار، جیسا کہ پہلے بھی اریبہ کئی بار طلحہ کو ملنے باول نگر گئی، اس بار بھی وہ باول نگر طلحہ کو ملنے کے لیے گئی، لیکن ادھر جا کر اسے کچھ محسوس ہوا کہ طلحہ جو ہے اس کا تو کہیں اور بھی چکر ہے، بلکہ ایک جگہ پر نہیں، کئی جگہوں پر طلحہ کا چکر ہے۔ طلحہ نے اپنی گل بات کئی اور جگہوں پہ کئی اور لڑکیوں کے ساتھ چلا رکھی ہے۔ پہلے تو شک تھا، لیکن آہستہ آہستہ وقت گزرتے گزرتے اریبہ کا وہ شک یقین میں بدل گیا۔ اسے کوئی بات، کوئی میسج، کوئی کال وغیرہ ایسی مل گئی کہ اس کا جو شک تھا وہ یقین میں بدل گیا۔ اب اریبہ نے طلحہ سے بات کی کہ تم یہ کر رہے ہو، تم کسی اور کے ساتھ بھی تمہاری کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے، کوئی بات چیت چل رہی ہے۔ اریبہ کے سامنے تو طلحہ صاف منہ کر گیا، اور میں ایسے ہی وہم ہو گیا ہے، میری ایسی کوئی بات نہیں ہے، میں تو تم سے بڑے سچے دل سے پیار کرتا ہوں، میں تمہیں اپنانا چاہتا ہوں، تمہارے علاوہ میری زندگی میں کوئی نہیں ہے۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد پھر اریبہ کو پھر ایک دو ایسے موقع آئے کہ اریبہ کا وہ شک جو ہے وہ بالکل یقین میں بدل گیا۔ اب اریبہ نے کیا کیا، اس نے طلحہ سے دل برداشتہ ہو کر، اس کا دل ٹوٹا، ایک بار نہیں 2-3 بار ٹوٹا، کیونکہ جب بھی اسے پتہ چلتا تھا کہ طلحہ کا کہیں اور پر کوئی چکر ہے تو اس کو بڑی تکلیف ہوتی تھی، کیونکہ وہ اسے بڑی جنون کی حد تک چاہتی تھی۔ وہ چاہتی یہ تھی کہ طلحہ صرف اور صرف میرا رہے، میں نے اس پر ہر طرح سے بھروسہ کیا، اعتبار کیا، اپنے ماں باپ کی عزت کو نہیں دیکھا، اور اسے دیکھا تو یہ اگر کسی اور طرف بھی چکر چلا رہا ہے تو یہ میرے ساتھ زیادتی ہے۔ اسی طرح دل ٹوٹتے ٹوٹتے اریبہ نے اپنا قدم پیچھے کرنا شروع کر دیا، کیونکہ اس کا اتنی بار دل ٹوٹا تھا، اب اس نے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا۔ اب ایسے ہوتا ہے کہ جب بھی طلحہ کال کرتا ہے تو وہ پہلے تو کال یس ہی نہیں کرتی، اگر بہت زیادہ کالیں آ گئی ہیں، کوئی 10-15 کالیں آ گئی ہیں، تو ان میں سے کسی ایک کال کو یس کر لیتی ہے، اور ہیلو ہائی کے تک بات کر کے بس ٹھیک ہے جی ختم۔ پہلے تو ایک دوسرے کا حال حوال ہے، کیا کر رہے ہو، کیا کھا رہے ہو، کدھر جا رہے ہو، یہ ساری باتیں ہوتی تھی۔ پل بھی نہیں گزرتا تھا ایک دوسرے سے بات کیے بغیر، خاص کر کے اریبہ کا تو اسے پل پل کی خبر چاہیے تھی طلحہ کی، لیکن اب نوبت یہاں تک آ گئی کہ صرف ہیلو ہائی تک میسج کرنے ہیں۔ اگر طلحہ میسج کرتا ہے، کوئی بہت زیادہ میسج ہو جاتے ہیں
तो किसी एक आधे का जवाब दे के हेलो हाय बस यहाँ तक बात करके पीछे हट जाते थे। अब जब तलहा को पता चला कि अरीबा ने तो मुझे बिल्कुल छोड़ना शुरू कर दिया, ये तो पीछे हटना शुरू हो गया, तलहा ने अरीबा पर गुस्सा करना शुरू कर दिया और गुस्सा करते करते बात यहाँ तक पहुँच गई कि अरीबा ने तलहा का नंबर ब्लॉक कर दिया, नंबर ब्लॉक पे लगा दिया। तलहा ने जब ये देखा कि ये तो बिल्कुल ही पीछे हट गया है, इसने तो नंबर भी ब्लॉक पे लगा दिया, तलहा क्या करता है कि अपने किसी दोस्त के नंबर से अरीबा को कॉल करता है, वीडियो कॉल। और जब अरीबा वो कॉल यस करती है तो आगे से तलहा बोलता है और वो कहता है कि कॉल बंद ना करना, एक चीज है तुम्हें दिखाने के लिए जो कि तेरा देखना बहुत जरूरी है, बड़ा जरूरी है तेरे लिए ये चीज देखना। और फिर तलहा उसे दिखाता क्या है कि उसकी अपनी ही वीडियो, वो वीडियो जो तलहा बना रहा होता था और अरीबा को पता होता था कि तलहा वीडियो बना रहा है और वो इतनी ज्यादा मुतमिन थी उस पर कि उसे कोई एतराज नहीं होता था कि तलहा वीडियो क्यों बना रहा है। वही वीडियो तलहा अब उसे दिखाता है और उसे कहता है कि ये वीडियो देखो और बताओ कि कैसी है ये वीडियो, क्या तुम्हें पसंद आई है। आगे से अरीबा कहती है कि तलहा तुम ये क्या कर रहे हो। तलहा कहता है इस बात को छोड़ो कि मैं क्या कर रहा हूँ, तुम ये बताओ कि वीडियो तुम्हें पसंद आई है, ठीक बनी है ना, और रिजल्ट कैमरे का ठीक है ना, और ये बताओ अब कि क्या तुम मुझसे बात जारी रखोगी, वही सिलसिला जो हम में चल रहा था उसे जारी रखोगी, या ये वीडियो जो है ये मैं वायरल कर दूँ। इसका फैसला तुमने करना है, तुम पर मैंने ये फैसला छोड़ दिया है, तुम मुझे बताओ कि तुमने क्या करना है, ये वीडियो वायरल करानी है या फिर अपना वो सिलसिला जो चल रहा था उसे जारी रखना है। अरीबा कहती है कि तलहा मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, मैंने तुम पर बड़ा भरोसा किया, मैंने बड़ा यकीन करके तुम्हें वीडियो भी बनाने दी, तुम पर मैंने इतना यकीन किया कि तुमने जहां मुझे बुलाया मैं वहां पर आई, अपने माँ बाप की इज्जत को नहीं देखा, अपने माँ बाप को नहीं देखा, और तुम्हारे प्यार में मैं इतनी आगे चली गई कि मैं सब कुछ भूल गई, लेकिन तुम अब उसके बदले मेरे साथ क्या कर रहे हो। तलहा कहता है छोड़ो छोड़ो, इन बातों का वक्त नहीं है मेरे पास, तुम सीधी सी बात बताओ, सोच समझ लो, मैं कल तक तुम्हारा इंतजार करता हूँ, तुम सोच समझ कर मुझे बताओ कि ये वीडियो वायरल करानी है या फिर वही तलक कायम रखना है जो कि हमारा चल रहा है। ठीक है जी, कॉल बंद हो जाती है। अब अरीबा जो है वो सोच में पड़ जाती है, बड़ा सोचती है कि अब करूं तो क्या करूं, किधर जाऊं, अपनी गलतियों पे पछताती है कि मैंने एक अनजान बंदे पे इतना इत्मीनान किया, इतना भरोसा किया कि अपना सब कुछ उस पर लौटा दिया, अपने वो माँ बाप जिन्होंने मुझे पाल पोस कर इतना बड़ा किया, मेरे लाड नखरे उठाए, जो बात मैंने कही वो उन्होंने मानी, मेरे पे उन्होंने इतना एतबार किया कि मुझे बाबा नगर जाने अपनी दोस्त से मिलने के लिए कभी उन्होंने नहीं रोका, कभी उन्होंने पूछा नहीं कि तुम इतने दिन रह कर आई हो तो क्यों इतना टाइम लगाया, क्यों इतने दिन लगाए, मेरे पर उन्हें इतना यकीन था, इतना भरोसा था। लेकिन हाय रे अफसोस, मैंने किया तो क्या किया, मैंने किसी अनजान की खातिर उनके इत्मीनान को ठेस पहुंचाई, उनका भरोसा तोड़ा, उनकी इज्जत को नीलाम किया। लेकिन अब मैं करूं तो क्या करूं, अब किधर जाऊं। बड़ा सोचने के बाद फिर अरीबा एक प्रोग्राम बनाती है और वो प्रोग्राम पूरे को तरतीब देकर फिर अरीबा कॉल करती है तलहा को और कहती है कि ठीक है, मैंने तुम्हारी बात मान ली है, मैं तुमसे मिलने के लिए तैयार हूँ, मैं कल शाम को उधर पहुँच जाऊँगी बाबा नगर, तुम भी आ जाना, उसी पार्क में तुम आ जाना और मुझे वहाँ से रिसीव करके जहाँ पर तुमने लेकर जाना है वहाँ ले जाना। ठीक है जी। अब तलहा जो है वो इंतजार कर रहा है अरीबा का। अरीबा तकरीबन 9-10 बजे के करीब उसी पार्क में पहुंचती है। तलहा को फिर कॉल करती है कि किधर हो तुम, मैं पार्क में आ गई हूँ। तलहा आता है बाइक लेकर और तलहा के आते ही अरीबा जो है उसने बाया पहना होता है और वो बाइक के पीछे बैठ जाती है, चलो जी चले। तलहा
موٹر سائیکل چلا لیتا ہے. تھوڑا سا آگے جا کر جب تھوڑا سا موٹر سائیکل آستہ ہوتا ہے تو اریبہ جو ہے وہ اپنے بھائی سے پسٹل نکالتی ہے اور طلحہ کو روند مار دیتی ہے. طلحہ کے جیسے ہی روند لگتا ہے موٹر سائیکل ڈولتا ہے, موٹر سائیکل گرتا ہے. اریبہ جو ہے اسے تھوڑی بہت چوٹ آتی ہے لیکن وہ بڑی تیزی دکھاتی ہے اور اٹھ کر ادھر سے نکل جاتی ہے اور پھر واپس اپنے شہر فیصل آباد پہنچ جاتی ہے. اب ادھر محلے کے لوگ وہ جب روند کی آواز سنتے ہیں اور پھر موٹر سائیکل بھی گرنے کی آواز سنتے ہیں تو ادھر لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں. لوگ جب آتے ہیں تو دیکھتے کیا ہے کہ ایک لڑکا موٹر سائیکل پہ پڑا ہے. ان میں سے کوئی بندہ 15 پہ کال کرتا ہے, پولیس آ جاتی ہے اور پھر جب پولیس آتی ہے تو وہ پولیس کا جو کام ہے وہ اپنی انویسٹیگیشن شروع کر دیتے ہیں. طلحہ کے بھائی سے طلحہ کا نمبر موبائل لیا جاتا ہے اور پھر اس کی ساری لوکیشن, اس کی کالیں وغیرہ سارا کچھ جب چیک کیا جاتا ہے تو پھر ظاہری بات ہے کہ اریبہ نے آتے ہوئے بھی طلحہ کو کال کی تھی, ادھر پہنچ کر بھی کال کی تھی اور پھر جب ادھر پارک سے دونوں گئے تھے تو وہ لوکیشن بھی دونوں کی سیم تھی اور اب شک کی تو کوئی بات نہیں رہ گئی تھی. پھر پولیس ریڈ کرتی ہے اور اریبہ کو گرفتار کر لیا جاتا ہے اور گرفتار کر کے اریبہ کو جب پولیس اپنے حساب سے اپنے طریقے سے اریبہ سے پوچھتی ہے, اپنی پوچھ گچھ شروع کرتی ہے تو اریبہ پھر سب کچھ بتا دیتی ہے. اریبہ کہتی ہے کہ میں نے اسے بہت زیادہ چاہا, میں نے اس کے ساتھ بڑے خواب دیکھنے شروع کر دیے, میں نے اپنی زندگی اس کے ساتھ گزارنے کا فیصلہ کر لیا تھا اور لیکن اس کی بے وفائی نے مجھے پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا, لیکن اب یہ مجھے پیچھے بھی نہیں ہٹنے دے رہا تھا اور یہ مجھے استعمال کر رہا تھا اور مجھے اس نے اس حد تک پہنچا دیا کہ میرے پاس اور کوئی رستہ نہیں رہ گیا تھا یہ کام کرنے کی. آخر میں نے مجبور ہو کر پھر یہ کام انجام دے دیا. یہ بات تو ہے اریبہ اور طلحہ کی. لیکن اس میں اب سبق کیا ہے؟ اس میں سبق یہ ہے کہ ایک تو والدین جو اپنی بچیوں کو یونیورسٹیوں میں کالجوں میں بھیجتے ہیں وہ اتنے لاپرواہ اور اتنی کھلی چھوٹ نہ دے دیا کریں کہ وہ بابر نگر جا رہی ہے, ادھر اتنے دن رہ رہی ہے, والدین کو کوئی پرواہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, سختی جو ہے آپ کو اعتماد ہے, آپ کو بھروسہ ہے, لیکن اس بھروسے کا رزلٹ دیکھ لیا نا. پھر بے شک بچیاں یونیورسٹیوں میں کالجوں میں جانا شروع کر دیتی ہیں لیکن ان کے ذہن ابھی اتنے سمجھدار نہیں ہوئے جتنا بڑوں کے ذہن ہوتے ہیں. اتنے سمجھدار ان کے ذہن ابھی نہیں ہوئے, اس لیے بالکل اتنی زیادہ چھوٹ دینا یہ مناسب نہیں ہوتا اور جب اتنی زیادہ چھوٹ ہو جائے تو پھر انجام اسی طرح کا ہوتا ہے اور رزلٹ پھر اینڈ یہی ہوتا ہے. تو لہٰذا خدا کے لیے اپنی بچیوں پر پورا دھیان رکھا کریں. اگر آپ کو اپنی بچیوں پر بھروسہ بھی ہے, یقین بھی ہے, لیکن باہر درندے ہیں. ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ بڑے واقعہ ہو رہے ہیں ایسے کہ باہر درندے پھر رہے ہیں, وہ اپنا شکار ڈھونڈنے کے پیچھے لگے ہوتے ہیں. تو آپ نے اپنے بچوں کا خیال رکھنا ہے, لڑکا ہو یا لڑکی ہو. اگر لڑکا ہے تو اسے بھی غلط راستے پر جانے سے روکنے کے لیے آپ نے اس پر اپنی پوری کڑی نظر رکھنی ہے, تبھی گزارا ہو سکتا ہے. اور لڑکیاں ہیں تو پھر تو بہت زیادہ نظر رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور اس کے بعد اب بات آ گئی اریبہ کی. تو اریبہ اتنی پڑھی لکھی لڑکی تھی, اس کے باوجود اس نے فیصلہ بڑا غلط کیا. اسے قانون سے مدد لینی چاہیے تھی. اگر وہ اسے بلیک میل کر رہا تھا تو پھر اریبہ کو قانون سے مدد لینی چاہیے تھی. لیکن بات پھر وہی آ جاتی ہے نا کہ لڑکیاں پہلے عزتوں کو نیلام کرتے ہوئے نہیں سوچتی کہ ہم اپنے ہاتھوں سے اپنی مرضی سے اپنی اور اپنے والدین کی عزتیں نیلام کر رہے ہیں, لیکن بعد میں پھر اسی عزت کے لیے ڈرتی ہیں, اسی عزت کی نیلامی سے پھر ڈرتی ہیں اور ایسا قدم اٹھا لیتی ہیں. تو لہٰذا پہلے ہی سوچ سمجھ کر قدم رکھنا چاہیے تھا. اگر ٹھیک ہے تمہیں وہ پسند آ گیا تھا, اس کی تمہاری بات چیت ہوگی 1 دن 2 دن 3 دن, اس کے بعد پھر تم اپنے والدین سے بات کرتی, اسے کہتی کہ وہ اپنے والدین سے بات کرے اور پھر دونوں فیملیاں جو ہیں وہ آپس میں بیٹھ کے دیکھ کر سمجھ کر وہ رشتہ کرتے. اگر انہیں مناسب لگتا, اچھا لگتا تو وہ رشتہ کر دیتے اور تمہاری شادی ہو جاتی. پھر تمہیں کبھی بھی اس طرح اپنی عزت بچانے کے لیے یہ حرکت نہیں کرنی پڑتی تھی. اریبہ نے تو یہ کر دیا,
لیکن اب یہ سبق دوسری بچیوں کے لیے بھی ہے، دوسری جو بچیاں ہیں ان کے لیے یہ سبق ہے کہ آپ یہ پورا دھیان رکھا کریں، پہلے تو اپنی عزت کی حفاظت کیا کریں، کسی پر بھروسہ کر کے اپنی عزت کی نیلامی نہ کر دیں۔ اگر کسی نے کوئی ایسا کام کر لیا ہے تو پھر وہ اس طرح کا قدم نہ اٹھائے، وہ قانون سے مدد لے، اور آپ نے یہ کمنٹس میں ضرور بتانا ہے کہ اس میں غلطی کس کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم اجازت چاہتے ہیں، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔